Umayyong kami kayo ng Islami din ang parayong malamit mo po. Ako rin kami ng kasingin. Salamat na rin. Karang doon sa patuloy po. Allah ay bilal ko ang mga ko. Insano ko zindagi guzarne ka behtarin tarika Islam ki shakal mein diya hai. Isme aqaid, ibadat, muamalat, muasharat, akhlaq, سماجیات، سیاسیات اور جتنے سارے شعبے ہیں ان تمام شعبوں سے متعلق کامل و مکمل درکاری ہیں. اب کسی کو اپنا دماغ لڑانے کی ضرورت نہیں اور کسی کو کوئی نیا طریقہ ایجاد کرنے کی ضرورت نہیں. اللہ تعالیٰ نے ہی اپنے بندوں کو زندگی گزارنے کا بہترین طریقہ عطا فرمایا اور وہ زندگی کے تمام شعبوں سے متعلق ہیں. جب بھی دنیا میں اسلامی طریقوں پر عمل ہوا ہے تو پوری دنیا میں امن رہا ہے. سارے شعبوں سے متعلق امن رہا ہے. معاشرت میں بھی اور معاملات میں بھی امن رہا. حکومتیں بھی امن کے ساتھ چلتی رہی. لڑائی جھگڑوں سے فساد سے امت بچتی رہی. اسلامی خلافت کی پوری تاریخ ابتدائی وہ دور جس میں جو ابوبکر رضی اللہ عنہ سے شروع ہو کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو زمانہ گزرا اور پھر بعد میں جو خلافت کے ادوار رہے اس میں آدھی سے زائد دنیا پر مسلمانوں کا نظام رہا. کوئی لڑائیاں کوئی جنگیاں نہیں تھیں. سکون تھا اور سارے شعبے بہترین طریقے پر ترقی کر رہے ہیں. یہاں تک کہ ہندوستان میں مغلوں کا جو دور ہے اس میں مغل بادشاہوں کا زمانہ رہا تو ان کا بھی ایک لمبا زمانہ گزرا کہ جس میں ملک میں امن تھا اور ہر اعتبار سے ملک ترقی کرتا تھا. لوگوں کی ترقی وہی ملک کی ترقی ہوتی ہے. ہندوستان میں سارا نظام جو تھا وہ بہتر سے بہتر طریقے پر چل رہا ہے اس لیے کہ مسلمان اپنے طریقے پر تھا. کسی نہ کسی درجے میں اسلام کی وہ صحیح روایات اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم والا نظام جو تھا وہ رائج تھا. تو اس وجہ سے حکومت کے راستے سے لوگوں میں بھی امن تھا. ملک ترقی کر رہا تھا. یہاں تک کہ جب انگریز ہندوستان میں آئے اس وقت ہندوستان سونے کی چڑیا کہلاتا تھا. دنیا میں سونے کی چڑیا. پوری دنیا کا سب سے زیادہ ترقی یافتہ ملک یہی تھا. پوری دنیا کا ترقی کو اور کوئی جانتا بھی نہیں تھا. ترقی کس کو کہتے ہیں اس وقت. ایسا بہترین نظام تھا. حضرت اورنگزیب عالمگیر رحمتہ اللہ علیہ نے پورے ملک میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نظام کو نافذ کیا. فتاوی عالمگیری جو ہے وہ ان کا دستور تھا. ان کی حکومت کا اس کے مطابق فیصلے ہوتے تھے اور اس کے مطابق نظام چلتا تھا اور سارے شعبوں میں ترقی تھی. گناہوں کی کمی تھی ہر لائن میں. حالانکہ بڑی اکثریت ملک میں ہمارے برادران وطن کی غیر مسلم بھائیوں کی باوجود اس کے مسلمان جو تھے وہ اس زمانے میں چونکہ اوپر سے نیچے تک اس کی ایک فکر تھی کوشش تھی تو بہت سارے جرائم سے جو جرائم عامتاً معاشروں میں پھیل جاتے ہیں پوری صحبت کی وجہ سے بے حیائی ہیں زنا ہیں شراب نوشی ہیں جھوٹ ہیں سود ہیں ایسے جرائم سے معاشرہ پاک تھا انہیں اور مسلمان اپنی پہچان کے ساتھ اپنی شناخت کے ساتھ زندگی گزار رہا تھا. اچھے اچھے مدرسے قائم تھے. ہزاروں لاکھوں مسجدیں بنی ملک میں. حج میں لوگ جاتے تھے اور ایک بہترین نظام تھا. لیکن جب اوپر سے ہی ذمہ دار قوم کے بستی کے برادری کے گھرانوں کے خاندانوں کے ذمہ داریوں کے اعتبار سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ذمہ دار
عوام سمجھتے ہیں ذمہ دار علماء ہیں، بستی کے لوگ سمجھتے ہیں بستی کے 5-25 آدمی ذمہ دار ہیں، محلے والے سمجھتے ہیں کہ ہمارے محلے میں فلاں فلاں 2-3 آدمی وہ ذمہ دار ہیں، گھر کے لوگ سمجھتے ہیں کہ فلاں ہمارا دادا یا ابا یا نانا وہ ذمہ دار ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ذمہ داریاں سب پر تقسیم کی، سب پر تقسیم کی، جیسے آدمی اپنے گھر خاندان کی روزی روزگار کے لیے بستی والے بستی کے چند لوگوں کو ذمہ دار نہیں ٹھہراتا، اور گھر کے افراد صرف دادا کو ذمہ دار نہیں ٹھہراتا، اور گاؤں کے لوگ پورے سارے مل کر چند لوگوں کو ذمہ دار نہیں ٹھہراتے۔ جیسے آدمی بالغ ہوتا ہے وہ اپنی روزی روزگار کے اعتبار سے اپنے آپ کو خود ذمہ دار ٹھہراتا ہے، تو معاشی اعتبار سے ہر آدمی اپنے پیروں پر کھڑا ہو جاتا ہے۔ ہر آدمی 20 سال کا بچہ مہینے میں 25,000 روپے کما رہا ہے، 22 سال کا لڑکا ڈاکٹر بن کر اپنا دواخانہ چلا رہا ہے، انجینئر بن کر اپنا کام کر رہا ہے، تاجر بن گیا، کیونکہ اس نے اپنے آپ کو ذمہ دار سمجھا ہے معاشی اعتبار سے، اپنے آپ کو پالنے کے اعتبار سے، اپنی جواب داریوں اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرنے کے اعتبار سے۔ ایسے دینی اعتبار سے ہر فرد اپنی ذات سے ذمہ دار ہیں کہ خود اپنے اندر اسلام کو داخل کریں اور لوگوں میں وہ زندہ ہوں اس کے لیے کوشش کریں، ہر آدمی ذمہ دار، اور ہر ایک کی ذمہ داری جو ہے اس کی حیثیت کے بقدر ہے۔ کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ، کہ تم میں سے ہر آدمی ذمہ دار ہیں اور ہر ایک سے اس کی ذمہ داری کے بارے میں قیامت میں سوال کیا جائے گا، ہر ایک سے پوچھا جائے گا کتنی ذمہ داری ادا کی، ہر ایک ذمہ دار ہے۔ جو اپنی ذات سے اسلام کو جگہ دے، اسلام کو اپنے گھر میں جگہ دے، اپنی ذات میں، سب سے پہلے ہم اسلام کو اپنی ذات میں جگہ دیں۔ ہر آدمی یہ چاہتا ہے ملک میں اگر اسلام کے خلاف کوئی بات ہوتی ہے، اسلام کی شریعت کے خلاف کوئی بات ہوتی ہے تو بہت سے لوگ اس کو برا سمجھتے ہیں، سمجھنا چاہیے، اس کے لیے احتجاج ہوتے ہیں، اس کے لیے کوششیں ہوتی ہیں، کورٹ میں اس کے کیسز چل رہے ہیں، ضرور ہونا چاہیے وہ اپنی جگہ پر، لیکن کیا ہمیں اپنے ذات سے اسلام کے نکلنے کا بھی کوئی دکھ ہے کہ ہماری ذات سے کتنا اسلام نکلا ہوا ہے اور ہمارے گھر سے کتنا اسلام نکلا ہوا ہے، ہمارے معاشرے سے کتنا اسلام نکلا ہوا ہے، ہماری بستی سے کتنا اسلام نکلا ہوا ہے؟ اگر ہم اس کا لیول ناپیں گے کہ کتنا اسلام ہے اور کتنا غیر اسلام کے طریقے رائج ہیں اپنی ذات میں، تو ہم خود اندازہ کریں گے کہ غیر اسلامی طریقے زیادہ ہیں اسلام کے طریقوں کے مقابلے میں۔ خود اپنی ذات میں ہر آدمی اپنا محاسبہ کرے، پھر اپنا گھر ہے کہ ہم اپنے گھر کو چیک کریں کہ ہمارے گھر میں اسلامی معاشرت کتنی ہے، اسلامی معاشرت کے جو بنیادی جز ہیں، بنیادی جز، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو معاشرہ تھا اس کے بیز، اس کی بنیادیں جو تھی وہ حیا پر تھی، سب سے پہلی چیز ہے حیا، اور سادگی، اور پاکی، یہ بنیادیں ہیں اسلامی معاشرے کی۔ کہ اسلام کے معاشرے میں ناپاک رہنا، گھر ناپاک رکھنا، اپنے محلے کو گندا اور ناپاک رکھنا، یہ بہت بڑا عیب ہے، بہت بڑا عیب ناپاک رہنا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اکثر باوضو ہوتے تھے، اپنی امت کو اس کی تعلیم دی کہ باوضو رہے، ناپاک نہ رہے، وضو کے بغیر رہنا بھی ایک قسم کی ناپاکی ہے، جس سے نماز نہیں ہوتی، قرآن نہیں پکڑ سکتا آدمی، اتنے درجے کا ناپاک، اور غسل کی حاجت والا وہ بڑے درجے کا ناپاک۔ باقی ایک بنیاد ہے ہماری، استنجا آدمی نے کیا اچھی طرح سے استنجا کر کے پاک ہو، آدمی پیشاب کیا استنجا کر کے پاک ہو، یہ بنیاد ہے کہ پاکی ہمارا معاشرے کا جز ہے۔ گھر میں بچے ہیں، بچیاں ہیں، گھر کا ماحول ہے، اس گھر کے ماحول میں کتنی پاکی ہے، ہم ذرا سوچیں، جو ہمارے اسلامی معاشرے کا بہت بڑا جز ہے پاکی۔ پھر اس کے بعد ہے حیا، اسلام کے معاشرے میں حیا، بولنے میں حیا، دیکھنے میں حیا، سننے میں حیا، حیا بہت بڑی چیز ہے، ایمان کا بہت بڑا حصہ ہے، الحیاء شعبۃ من الایمان، بے حیائی سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا اپنی امت کہ بے حیا نہ بنے، بے حیائی کے بول بولنے سے روکا، فحش سے وہ بچایا ہے۔ ہر جمعہ کے خطبے میں امام صاحب پڑھتے ہیں
ان الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. اللہ تعالیٰ تم کو عدل کا انصاف کا حکم دیتا ہے. ان اللہ یأمرکم بالعدل والإحسان, کہ انصاف کرو اور احسان کرو, ہر ایک کے ساتھ انصاف کرے آدمی. یہ اسلامی معاشرہ, اسلام کے معاشرے میں انصاف ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک عورت تھی, فاطمہ نام تھا ان کا, ان سے چوری کا گناہ سرزد ہوا تو ہاتھ کاٹنے کا حکم دے دیا حضور. تو بعض لوگوں نے سفارش کی کہ حضور اس کو چھوڑ دیا جاوے, یہ ہو جائے. تو حضور نے کہا کہ اگر فاطمہ بنت محمد بھی چوری کرتی تو میں اس کے ہاتھ کٹواتا, اللہ کی حد میں نافذ کرتا زمین پر. اللہ کی حد ہے, یہ تو فلاں خاندان کی عورت ہے, لیکن اگر فاطمہ بنت محمد بھی ہوتی, یعنی میری بیٹی بھی اگر چوری کرتی تو میں اس کے بھی ہاتھ کٹواتا. عدل ہے انصاف, انصاف کے ساتھ ہے, سب کے ساتھ انصاف. برابری کا نام انصاف نہیں ہے. برابری جو ہے مساوات کا آج نعرہ جو یورپ نے لگایا ہے مساوات کا, کہ مردوں کو عورتوں کے برابر حق دو, سب کا حق برابر ہے, اس میں عدل نہیں ہوتا, یہ انصاف سے خالی ہے یہ نعرہ. اس لیے آج دنیا پریشان ہے, انصاف نہیں ہے. دنیا میں مساوات کا نعرہ لگائے کہ سب کو برابر کا حق دو. کمیونزم آیا تو وہ لائے کہ بھائی جتنا کماوے مالدار وہ ان کا نہیں ہے, جو کماوے اس کا نہیں ہے, وہ سارا حکومت کے خزانے میں جمع ہوگا اور سب کو برابر کی تنخواہ ملے گی, غریبوں کو مالداروں کو سب کو خرچہ حکومت دے گی, سب کو گھر حکومت, کوئی بے گھر نہیں رہے گا, لیکن کوئی آدمی جو ہے وہ ایک گھر سے زیادہ نہیں رکھ سکے گا. یہ ظلم ہے, یہ ظلم ہے. دوسری طرف مساوات کی بات لا رہے ہیں کہ بھائی برابری کی جاوے, تو برابری میں بھی برابری نہیں ہو سکتی. اللہ کا نظام ہے, اللہ نے عدل کا حکم دیا کہ انصاف کریں, اور پھر انصاف سے اوپر احسان کرنے کو لوگوں کے اختیار میں دے دیا. بھائی میرے پاس ان کے 50 روپے نکلتے تھے, میں انصاف کا تقاضا ہے کہ میں ان کے 50 روپے دے دوں, یہ تو انصاف ہو گیا. لیکن چونکہ انہوں نے بہت دنوں تک میرے اوپر احسان کیا تھا, 50 روپے میرے پاس ان کے نکلتے تھے, اب مجھے ایسا لگا کہ بھائی نہیں, اس نے بیچارے نے میرے اوپر احسان کیا ہے اور 50 تو اس کے تھے ہی نکلتے, 50 اس کے دے دوں اور مزید اس کی کوئی رعایت کر دوں, غریب آدمی ہے تو ان کو میں مزید کوئی فیسیلیٹی دے دوں, کوئی سہولت دے دوں, کوئی چیز سستی ان کو دے دوں, ان پر احسان کروں. تو ایسا احسان کرنے کا حکم دیا, عدل اور انصاف اس کے اوپر احسان کا حکم دیا. وہ ایتا عید القربہ, اور کہا کہ ذوی القربہ جو قریبی رشتہ دار ہیں ان کو دو, لینے کو نہیں کہا, لینے کا اور کھانے کا اسلام میں نہیں کہا, دینے اور کھلانے کو کہا. جتنے قریبی رشتہ دار ہیں ان پر خرچ کرو. یہ معاشرے میں امن لانے کا اور معاشرے میں سکون پیدا کرنے کا سب سے بہتر طریقہ ہے کہ جو جتنے بھی لوگ ہیں سب اپنے قریبی رشتہ داروں کو دے, چاہے وہ رشتہ دار مالدار تو اس کو ہدیہ دیں. بعض مرتبہ شیطان یہ چکر دے, بات تو بہو ہے بھائی, ہدیہ دینا تو بہو ہو, اس کو بھی ہدیہ دے سکتے ہیں. جب بھی دینے کی بات آتی ہے گھر میں تو یا تو شوہر یا بیوی, اگر کہا بھائی فلاں نہیں, ان پاس تو بہو ہے بھائی, ہدیہ تو دے سکتے ہیں, کھانے پینے کی چیز دے دیں, پیسوں کا بھی ہدیہ دے سکتے ہیں, کپڑے کا ہدیہ دے سکتے ہیں, چیزوں کا ہدیہ دے سکتے ہیں. یہ ہمارے دین میں ایک بہت بڑی چیز ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی بھر لوگوں کو ہدیہ دیا, اور آپ کو بھی لوگ بہت ہدیہ دیتے تھے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پاس رکھتے نہیں تھے, جو آتا تھا قبول کرتے تھے اور اس کو خرچ کر دیتے تھے. اور بعض مواقع پر ایسا بھی ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض لوگوں کا ہدیہ نہیں لیا, ان کو واپس کر دیا, جو خود محتاج تھے. حضور کو اندیشہ ہو کہ مجھے دے دیں گے, بعد میں دوسروں سے مانگیں گے, بہتر ہے کہ مجھے نہ دے, وہ اپنے پاس رکھے. تو یہ معاشرے میں امن پیدا کرنے کا ایک طریقہ ہے. دینے والوں کو خدا دیتا ہے, وہ دعائیں نا فرشتے کی, یا اللہ جو مال خرچ کرے اس کے مال میں برکت دے, اور جو روک کر رکھے اس کے مال کو برباد ضائع کر دے. مال روکنے کے لیے نہیں ہے, مال خرچ کرنے کے لیے, مال روکنے کے لیے. آج دنیا میں جتنا فساد ہے مال چند لوگوں کے پاس رکا ہوا ہے, چند فرد افراد کے پاس, انگلیوں پر گنے جاوے پوری دنیا کا مال اتنے لوگوں کے پاس رکا ہوا ہے, وہ پھر نہیں رہا مال چند لوگوں کے پاس. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دین میں حکم دیا کہ مال کو خرچ کر دے قریبی رشتہ دار, ایتا ذوی القربیٰ, کہ قریبی رشتہ داروں کو دے, اپنی اماں کو, ابا کو, بھائیوں کو, بہنوں کو, جو جیسا محتاج, جو جیسا. پانچ بھائی ہیں, پانچ بھائیوں میں دو بھائی غریب ہیں تو ان کو زیادہ دیں,
किसी के 5 बच्चे हैं, 2 लड़के 3 लड़कियां हैं, लड़कियों को अच्छी खाती पीती हैं, लड़के कमज़ोर हैं तो लड़कों का तआवुन ज़्यादा करें, और लड़कियां कमज़ोर हैं तो बाज़े मरतबा बाप की नज़र ज़्यादा लड़कों पर ही रहती है खर्च करने में, वो तो जमाई खाए, भाई जमाई थोड़ी खाएगा वो अकेला, सारा थोड़ा उड़ा जाएगा। ये एक आम जबान से जुमला है लोगों के कि जमाई थोड़ा, भाई दामाद थोड़ी अकेला खाएगा वो भी, तो बेटी हमारी उसके घर में, उसकी औलाद हमारे नवासे हैं। ये जाहिलियत है, जाहिलियत जो हिंदू माशरे में चीज़ें, वो बच्चियों को मीरास में भी हिस्सा नहीं देते कि दूसरों के यहाँ चला जाएगा, तो उनके वहाँ बहुत बेबरकती, बहुत बेबरकत। और जिस माशरे में, जिस दीन में मीरास है, वहाँ बहुत बरकत है, वहाँ बहुत बरकत है। देखें कौन कमज़ोर है। मरने के बाद तो शरीयत ने हिस्से मुतय्यन कर दिए कि मौत के बाद तो शरीयत ने तकसीम कर दिया, लिज़्ज़कर मिस्लु हज्जुल उन्सैन, मर्द के औरत का दोगुना मर्द को मिलेगा, वो तो शरीयत ने तकसीम कर। लेकिन जीते जी आदमी अपनी औलाद पर नज़र करें कौन कमज़ोर है, बेटियां कमज़ोर हैं तो उनका ताउन करें, बच्चे मजबूत हैं उनका कम ताउन करें, और बच्चे कमज़ोर हैं लड़के तो उनका ज़्यादा ताउन करें। ऐसे भाई हैं, भाई जो हैं, भाई वो भी हकदार हैं कि भाई के माल में से वाजिब दर्जे का नहीं, बाज़े मकाम वो पहुँच जाते हैं जिसमें आदमी के ज़िम्मे अपने करीबी रिश्तेदारों पर वजूब के दर्जे तक भी खर्चा आ जाता है, जैसे माँ बाप है, लेकिन इस्तेहसानन उन पर एहसान करने के लिए ज़्यादा हकदार करीबी रिश्तेदार, ज़्यादा हकदार, ज़्यादा हकदार करीबी रिश्तेदार। जो ज़कात के मुस्तहिक हो सकते हैं तो करीबी रिश्तेदार ज़्यादा हकदार है, बजाय दूर के रिश्तेदारों के और बजाय दूर के इदारों के, बजाय बाज़ों का एक किस्म की ज़हनियत ख़ास बन जाती है। बाज़े लोग मदरसे में ही ज़कात देने को सवाब की चीज़ समझते हैं, उसके अलावा देंगे तो सवाब नहीं मिलेगा ऐसा समझते, ऐसा नहीं। जैसी ज़रूरत हो, आए मुआज़ रज़ी अल्लाह अन्हु को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यमन का हाकिम बनाकर भेजा, उनको कहा कि वहाँ के मालदारों की ज़कात वसूल करके वहीं के गरीबों को दे देना। ये बुनियादी इस्लामी तरीका है। ज़कात तो अदायगी हो जाएगी आदमी दुनिया भर में कहीं भी देगा, हमारे इमाम के यहाँ, बकिया अइमा के यहाँ नहीं होती है, बाज़ों के वहाँ, हमारे यहाँ हो जाएगी उसकी अदा, कहीं भी दे देगा। लेकिन आदमी सबसे पहले अपने करीबी रिश्तेदारों को देखे कि उनमें कमज़ोर से कमज़ोर, वो गरीब से गरीब तर होता जा रहा है, और इस मालदार की ज़कात से पता नहीं कौन कौन पल रहा है। दूसरा एक आदमी ज़कात भी देता है तो 50-50 रुपये 5 को दे दिए, 50-50 5 को देने के बजाय 1 को 250 दे दे तो इसकी बड़ी ज़रूरत पूरी हो जाएगी। 50,000 की ज़कात है, एक आदमी को एक साल 50,000 देकर उसको काम पर लगा दिया धंधे पर, तो दूसरे साल ये ज़कात अदा करता हो जाएगा, और उस 50 को 25 जगह तकसीम करके 2,000 सबको दिए तो 2,000 आदमी के पास आएंगे। जाहिर बात है आदमी क्या सोचेगा, उसको 50,000 रुपये देकर उसके कारोबार की तरतीब बना दी, भाई आपको हम 50,000 दे रहे हैं, आप क्या धंधा कर सकते हो, या उसमें इतनी औरत ने किसी को उसका सलाहकार बना दिया, भाई इसको तुम मशवरा दो, 50,000 इसके पास है, इसको खड़ा करो। ये इस्लामी मुआशरा है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो है जो उमर रज़ी अल्लाह तआला ने निज़ाम मुमलकत चलाया है, तो उसमें किसी मुसलमान को कमज़ोर रखना पसंद नहीं किया। खुद हुज़ूर ने कहा कि मेरे नज़दीक ताकतवर और कवी मुसलमान कमज़ोर और ज़ईफ़ मुसलमान से अफजल है, चाहे उसके आमाल कम है, ये दोनों बराबर सराबर, एक मजबूत एक कमज़ोर आमाल के अतबार से बराबर है, कम है या ज़्यादा है, लेकिन हुजूर फरमा रहे कि मेरे नज़र में ताकतवर और मजबूत मुसलमान वो ज़्यादा अफजल हैं कमज़ोर और ज़ईफ़ मुसलमान से, और देने वाला हाथ बेहतर है लेने वाले हाथ से, कि देने वाला हाथ हमेशा रहे। ये निज़ाम है हमारा। इसलिए ज़रूरत इस बात की है कि हम अपने हुजूर वाले मुबारक माशरे को सबसे पहले अपनी ज़ात पे जगह दें। एक फ़र्द बना, एक से दो हुए, दो से तीन हुए, जमात बन गई, 3 घर हो गए, 6 हुए, 10 हुए, 20 हुए, मोहल्ला बन गया। हर आदमी दूसरे को बनाने के चक्कर में पड़ेगा, एक भी नहीं बनेगा, हर एक दूसरे को सुधारने की कोशिश में लगेगा, एक भी नहीं सुधरेगा। कोशिश हमारे के हमारे अंदर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक मुआशरे में किन चीज़ों की मेरी ज़ात में कमी है, मेरे घर में क्या कमी है, हमारे घर की हया में कितने दर्जे की हया है, कितनी नहीं है, जितनी नहीं है उस पर आदमी मज़ीद कोशिश में लगे, अपनी बच्चों को बेटियों को नवासियों को पोतियों को उनसे इस लाइन का मुज़ाकरा तो करें। हम बात तो रखें अपने घर में, हया की बात रखें, पाकी की बात रखें, सफाई की बात रखें, और इस्लाम के मुबारक निज़ाम की बात रखें आपस में बैठकर,
کہ کس راستے سے اسلام کا مبارک نظام ہمارے گھر میں نافذ ہو سکتا ہے، ہمارے گھر میں اسلام کا نظام نافذ کرنے میں کون سی حکومت ہمارے راستے میں روڑا اٹکاتی ہے۔ ہم اپنے گھر میں چاہتے ہیں کہ ہمارا گھر سود سے پاک ہو، جھوٹ سے پاک ہو، بے نمازی کوئی نہ بچے گھر میں، ہمارے گھر کے 100% عورتوں کا شریف پردہ ہو اور ہمارے گھر میں حیا ہو، پاکی ہو۔ اس کے لیے ہمیں کوئی رکاوٹ ہے؟ ارے بھائی کوئی رکاوٹ ہے؟ کوئی رکاوٹ نہیں۔ ارے جمعہ کے دن سفید کپڑے پہننے میں پولیس والے پکڑ جاتے ہیں کیا؟ بولو نا بھائی۔ ارے جمعہ کے دن اگر آدمی سفید کپڑے پہنے گا تو پولیس والے پکڑ جائیں گے اس کو؟ بولو نا بھائی۔ ارے کوئی پکڑے گا اس کو؟ اور ہمارے نوجوانوں کو اگر کوئی کرتا پاجامہ ڈیلی پہنیں گے تو کوئی ان کو رکاوٹ ہے؟ ارے بھائی کوئی رکاوٹ ہے؟ اندر دل پر لینے کی بات، دل پر لینے کی بات ہے۔ آدمی اندر دل پر لے، طبیعت پر لے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ کون سی سنتیں چھوٹ رہی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا تو عام لباس سفید تھا، جمعہ کو خاص اہتمام فرماتے تھے، اور فرمایا حضور علیہ السلام نے من احیا سنتی عند فساد امتی فلہ اجر مئت شہید، کہ جو آدمی فطروں کے زمانے میں میری ایک سنت کو زندہ کرے گا اس کو 100 شہیدوں کا ثواب ملے گا۔ جو سنتیں معاشرے سے مفقود ہو رہی ہے، جمعہ کے دن کی اہمیت کم ہوتی جا رہی ہے، جو اسلام کے شاعر میں سے، جو اسلام کے شاعر میں سے جمعہ کا دن، جمعہ کا دن شاعر اسلام میں سے، عبادت کا دن، جمعہ یعنی عبادت کا دن، جس میں عبادت بڑھا دینی ہے، درود شریف کی کثرت کرنی ہے، اعمال بڑھا دینے ہیں، اللہ کی طرف توجہ بڑھانی ہے، جمعہ کی شکل میں خاص نماز جس میں سب کو جمع ہونا ہے، تو یہ سارے اعمال ہیں جو اسلام کا، اسلام کے شاعر میں سے۔ آج معاشرے میں جمعہ کی عظمت کم ہوتی جا رہی ہے، جمعہ کی نماز بھی فارمالٹی ہو گئی کہ جس مسجد میں سب سے پہلا جمعہ ہو جاتا ہے وہاں جا کر چاہے مسجد میں 5 منٹ ٹھہرنے کا موقع ملے تو 5 منٹ رہ کر کیسے فرار ہو جاوے یہاں سے، جیسے کہ مسجد میں ایک بوجھ سمجھ کر آدمی داخل ہو رہا ہے کہ یہاں کسی مسجد میں پہنچا آدمی کو یہاں بیان ہوگا تو وہاں سے آدمی نکل جائے، اور ایسی مسجد میں بالارادہ جا کر جمعہ پڑھنا کہ یہاں کم سے کم مسجد میں رہے، ایک تو مجبوری آدمی، کوئی ایسا آدمی معذور آدمی کہ لمبا وقت ٹھہر نہیں سکتا، بیمار آدمی لمبا بیٹھ نہیں سکتا، کمر کا مریض ہے، ہفتے بھر کے لیے وہ اس نوعیت سے ہے، لیکن ایک تندرست توانا آدمی ہے، جمعہ کا دن تو عبادت کا دن، جمعہ کا دن تو عبادت کا دن، کم از کم کچھ نہیں ہو سکتا، ایک دو گھنٹے تو آدمی عبادت کرے 24 گھنٹے میں سے، سورہ کہف پڑھیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھیں، تلاوت کریں، اور صورتیں کچھ مسنون ہیں جمعہ کے دن پڑھنے کی وہ پڑھیں، دعا کریں، دعا جو ہماری سب سے بڑی ضرورت ہے، دعا کریں آدمی۔ حضور علیہ کلام پاک میں اللہ تعالیٰ نے تذکرہ کیا ان لوگوں کا، اور اس صفت کو نفاق کی صفت بتایا، اذا قاموا الى الصلاۃ قاموا کسالا یراؤون الناس ولا یذکرون اللہ الا قلیلا، کہ منافق لوگ جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، نماز تو پڑھتے ہیں وہ بھی، لیکن وہ نماز سستی اور کاہلی سے پڑھتے ہیں، بوجھ سمجھ کر پڑھتے ہیں، شوق اور رغبت سے نہیں ہوتی۔ جمعہ کا دن ہے، لاؤ آج فارغ ہو جاؤ اللہ کی عبادت کے لیے، اس کے ذکر کے لیے، قرآن کی تلاوت کے لیے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت درود کے لیے، اور پھر اس کے ساتھ فرصت کا دن ہے آج کا تو صلہ رحمی بھی کر لیں گے، تھوڑی سی ماں باپ کے رشتہ داروں سے ملاقات کر لیں گے، ماں باپ سے مل لیں گے، بہنوں سے ملیں گے، کوئی رشتہ داروں میں بیمار ہے لاؤ آج کا دن فارغ کیا ہے ان سے ملاقات بھی کر لیں، تو ایسے خوبیوں سے اپنے اس دن کو معمور کر کے اس کو عبادت میں مشغول کرنا چاہیے۔ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے معاشرے کی بنیادیں، اس لیے آپ حضرات سے گزارش ہے، سب سے پہلے ہم خود اس کے مکلف ہیں، ہم خود اس کے محتاج ہیں کہ ان چیزوں کو اپنی زندگی میں لاویں، اور پھر کوشش کریں کہ اپنے گھر میں اس کی کوشش کریں کہ اپنی اولاد ہیں، اپنے بچے بچیاں ہیں، ان میں چیزیں آویں، اس کے لیے اس کی باتیں کریں، جس کو کہتے ہیں دعوت دیں، اس کی باتیں کریں، باتیں شروع ہوگی تو باتوں سے پھر بات آگے بڑھے گی، اور عمل تک کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرما دے گا۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔